मैं हूं अभी लखनऊ में और आपकी भाभी और विवान अभी भी ईरान में हैं। 3 महीने गुजर चुके हैं और कुछ दिनों में 4 महीने भी हो जाएंगे, बट अभी तक विवान का पासपोर्ट उसे नहीं मिला है। पासपोर्ट की बात तो छोड़ो, इंडियन एम्बेसी जो ईरान में है अभी तक उन्होंने विवान का पासपोर्ट का प्रोसेस भी शुरू नहीं किया है। एक माइनर सी इश्यू को उन्होंने रॉकेट साइंस इश्यू में कन्वर्ट कर दिया। मैंने काफ़ी ईमेल किया जिसमें एम्बेसडर को भी मार्क किया और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल को भी लिखा, बट उनकी तरफ से कोई रिप्लाई नहीं। रिप्लाई की बात तो छोड़ो, कोई एक्नॉलेजमेंट भी नहीं मिला। वाह रे हमारे ब्यूरोक्रेट्स, वाह। एक हमारे पॉलिटिशियन गपोड़े और उस पर 4 चांद लगाते इन जैसे ब्यूरोक्रेट्स वाकई में पेनफुल है। जिस तरह इन अथॉरिटीज ने मना कर दिया इरेनियम पासपोर्ट देने से विवान को, उसी तरह अगर ये लोग नहीं देना चाहते तो मत दे। फिर काहे का मेंटली हरासमेंट और टॉर्चर, साफ से मना कर दे, हम कुछ और सोचेंगे। इसके लिए मैं अलग से एक ब्लॉग जरूर बनाऊंगा जिसमें मेरी बात क्या हुई थी इन एम्बेसी के लोगों से और हमारे बीच क्या कॉरेस्पॉन्डेंस चला, क्या एक्चुअली में इशू था और वो इशू मैंने सॉल्व कर दिया था, फिर भी ये इतना बड़ा रॉकेट साइंस बना दिया। इसके लिए बनाऊंगा फॉर श्योर। मैरिज बियॉन्ड बॉर्डर्स वाकई में बहुत मुश्किल है और ये मुश्किल और बढ़ जाता है जब आपका पार्टनर किसी मिडिल ईस्ट कंट्री से हो। और इस मुश्किल को नेक्स्ट लेवल पर अगर ले जाना हो तो उसमें रिलीजन ऐड कर दो। ऐसा ही कुछ हमारे साथ हुआ है। यूट्यूब पर कितने सारे वॉलेंट कमेंट्स आते हैं जो मैं खुद डिलीट कर देता हूँ या फिर कमेंट देने वाला खुद डिलीट कर देता है। वो चाहता है कि वो कमेंट सिर्फ मुझे दिखे। मैं ईरान से रिलीजन के वजह से ही रिपोर्ट हुआ था, वो ब्लॉग भी आपका मुझ पर उधार है और उस पर एक ब्लॉग तो बनता ही है, बट उससे पहले मेरी फैमिली इंडिया आ जाए। अच्छा और बुरा तो चलता है। ये तो थी अब तक की बुरी बात। अच्छी बात यह है कि विवान 1 साल का हो गया है और हमने उसका बर्थडे सेलिब्रेट किया जूम पर। इट्स रियली सैड कि उसके फादर उसके साथ नहीं है, बट जूम पर हमने उसका बर्थडे सेलिब्रेट किया जहाँ पर काफ़ी फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स आए। सबने डांस किया, गाने गाए, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले किया और सभी ने विवान को ढेर सारी बधाइयाँ दी, शुभकामनाएं दी और ढेर सारा प्यार दिया। मैं इस ब्लॉग में विवान की 1 साल की जर्नी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। होप यू विल लाइक इट। एंड वन मोर थिंग, don't forget to bless Vivan on his first birthday. Thank you. تولد تولد تولدت مبارک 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 تولدت مبارک تولد تولد تولدت مبارک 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 تولدت مبارک دلت شاد و لبت خوش و گل پرخنده باشی بیا شب و رفوت کن که 100 سال زنده باشی شاد و لبت خوش و گل پرخنده باشی بیا شب و رفوت کن که 100 سال زنده باشی. رامینا جون تولدش مبارک باشه. مکیسات جونم خوبی؟ قربونت برم. مرسی عزیزم. انشالله نینی خودت به زودی دنیا بیاد سعی و سالم. قربونت برم. مرسی. سلام عبا خوبی؟ الله تبریک میگم. مرسی قربانتون. ما گفتیم تو نمی‌بینی بگیم که ما آنجلینا جولی و نمیدونم برشیدیم. یهو دیدی تصویرمونو. الله رامینا جون. الله مرجان جون خوبی؟ قربانت. مرسی عزیزم. انشالله که مبارک باشه. مرسی وقت شب اومدی. خواهش میکنم. ندیگه گفتم ببینم. خیلی لطف کردی. بعدش مرسی از دعوتت. ممنون. عمه جون الله عزیزم الله تبریک میگم. تولد این بانمک تو ماشاءالله. انشالله که زیر سایه پدر مادر در پناه حق انشالله بزرگ بشه. الله با تبریک میگم. سال چی میگم؟ تولدت مبارک. هم تولد رضوان ما مبارک به بهانه میشه، هم تولد بهیجان مبارک میشه، هم تولد بچه رومینا، پسر رومینا. حالتون چطوره؟ تولد پسرتون مبارک باشه. مرسی. تولد نوه شما همینطور. مرسی خیلی ممنون.
رومینا جون تولد پسرت مبارک. چقدر خوشحالم میبینمه. خب حالا در خدمت آقا وحید عزیز هستیم که برامون ویولون بزنن. مهسا هم میتونه بخونه باش. اونم تنه سیبریزی از جواهه بندازم در گردنه نکنی دست رقیبون برسه به دامنه نکنی خونم بیفته عاقبت برگردنه یا بر بوم بیا بر گوشه بوم یار بیا با هم ببندیم عهد و پیمون یار کلام الله بیار تا هم قسم شیم ما مبادا جاهلی گردیم پشیمون ای دل بنالم مامان گله ممی کی بندی گل ہے داداجی کا چشمہ گل ہے ہم بھی گل تم بھی گل سارے دنیا گل متول ہم بھی گل تم بھی گل سارے دنیا گل متول. رامینا جون این دوستتون مهدا خانم هم میبینم سازی دستشونه میتونن بله صداش از صداش نگم براتون از رقصش سازاش نگم براتون. عجب نه بابا بله ساز تخصصی دارم. اما بارکالله دمت گرم. ساز تخصصی دارم. این جون چطوری؟ نگاه کن خاله رو نگاه کن. دوست دارم ویزن جون. میخوام برات آهنگ بخونم. باشه منم اینجا نشستم میخوام با آهنگ گوش بدم و دست بزنم. دست بزنی باشه ویزن؟ دست بزن. آفرین. مرسی من دیدم کیا رقصیدن. ودیعه روحیه خواهرای خودم وای نرقصیدن اصلا. مهسا جون دمت گرم. عمه رضوان دیگه خدمتتون میگم. مهتا منم بودم. رومینا جان شکوفه اتفاقا داشت پشت صحنه میرقصید. چه رقص قشنگی. من گفتم دوربین پشت بندازن گفت نه پشت صحنه قبول نیست جلو صحنه. آره ببین الان یه دفعه تو عمرم رقصیدم اینم تو ندیدی. میخوان یه آهنگ عرقشم در اومده. خدافظ اصلا زینلی خدافظ. خدافظ همگی. بای کن با خاله. بای
دوست داره. آره نفسی. بریم برات قاشق بخرم. ماما بابا ویوان family we are a family ماهی بگیر. آفرین مامان. اینو بده دوباره. آفرین. یه ذره دیگه. آفرین مامان. یکی دیگه مونده. آفرین. همه رو گرفتی. تمام شد.